بسم الله

اور مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے واللہ عزیز حکیم اور اللہ زبردست ہے اور تدبیر والا ہے اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک مسئلہ بیان فرمایا کہ عورت کا نکاح ہو جائے اور نکاح ہو جانے کے بعد اب دونوں کے درمیان ناچاتی آ جائے دونوں کے درمیان رہنا محال ہو جائے طبیعت اور مزاج دونوں کے مختلف ہوں تو اس صورت میں اب شریعت نے اجازت کی ہے کہ وہ طلاق دے سکتا ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مباح چیز میں سب سے زیادہ جو ہے وہ بری چیز جو ہے وہ طلاق دینا ہے لیکن شریعت نے اس بات کی بھی اجازت کی ہے کہ افراد اور تفریر سے بچتے ہوئے وجہ اس کے کہ ساری زندگی خزرتوں میں نفرتوں میں گزاریں تو وہ طلاق دے سکے اب یہودیوں کے ہاں یہ ہے کہ وہ مرد جو ہے وہ عورت کو طلاق تھما دیتے تھما دینے کے بعد وہ آگے عیدت مدت نہیں گزارتی بلکہ وہ جا کر کسی اور کے ساتھ دیکھا اور عیسائیوں کے اندر یہ ہے کہ کوئی طلاق کا جو ہے وہ بو گویا کے ایک ذہن کے اندر ہے ہی نہیں کہ جو لڑکی لڑکا آپس میں دونوں کا نکاح ہو گیا ان کے طریقوں کے مطابق تو اب وہ زندگی بھر آپس میں رہیں گے بھلے وہ آپس میں نفرتیں ہوں خزورتیں ہوں جو کچھ بھی ہو لیکن طلاق کا رواج ان کے اندر نہیں اسی طرح ہندوؤں کے اندر بھی یہی ہے کہ ان کے اندر ان کے ہاں بھی کوئی طلاق کا رواج نہیں ہے ساری زندگی بھرے وہ وہ رہے رہے یا مرد اسی طرح جتا رہے لیکن طلاق کا رواج نہیں ہے تو یہ یہ سارے جو ہے یہ جتنے بھی مذائب ہیں یہ افراد اور تفریح میں ہیں اسلام نے اعتدال کا راستہ بتا دیا کہ اگر دونوں کی ناچانی آ جائے آپ اس میں زندگی گزارنا محال ہو جائے تو اس صورت میں اسلام نے اجازت دی ہے کہ وہ اس کو طلاق دے اب طلاق دے تو طلاق دینے کے بعد عدد عدد ہے ہے اب کتنی کسی طرح ایک عورت کا شور مر جائے اس کی عدد کتنی ہے عورت کا شور مر جائے اس کی عدد جس دن سے وہ شور مرا ہے اس دن سے لے کر گویا چار مینے دس دن تک جو ہے وہ اپنی عدد گزارے اور اگر اس کے پیٹ میں بچہ ہے تو اس صورت میں اس کی عزت جو ہے وہ وضع حمل ہے جب بچہ پیدا ہو گیا اس کی عزت ختم ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی کی وفات ہو گئی تو وفات ہونے کے بعد ان کی بیوی بی حاملہ کی ویس دن کے بعد ان کا بچہ پیدا ہو گیا تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کی وضع حمل کے جو ہے وہ ختم ہو جانے کے بعد بچے کی پیدائش کے بعد اب اس کی عزت ختم ہو گئی اب یہ کسی کے ساتھ بھی نکاح کر سکتا تو لہذا بچے کی پیدائش جو ہے وہ ہے اور اگر بچہ نہیں ہے تو اس صورت میں کی وفات کے بعد چار مہینے دس دن تک وہ عزت گزارے گی اپنے گھر کے اندر بغیر ضرورت کے وہ بہن نہیں جائے گی اور اگر جس جگہ وہ تھی وہاں پر عرت گزارنا اس کے لیے محال اور مشکل ہو تو لہذا وہ دوسری جگہ بھی جا سکتی ہے اپنے ماں باپ کے پاس یا کسی اور کے پاس محرمات میں سے اس صورت میں اجازت جاتے لیکن ایک عورت کو اگر شور طلاق دے دے تو طلاق دینے کے بعد اب یہ ہے کہ وہ کتنی عزت گزارے گی یہاں پر لفظ سلاسطہ قروب قروب کا لفظ آیا قروب قرص سے اعتبار سے مختلف ہے امام ابو اور امام شافی رحمت اللہ علیہ لیتے ہیں تو, تو امام شافی رحمت اللہ علیہ کا جدید تین تو گزارے گی سب جو ہے اس کی عزت پوری ہو جائے گی اور امام ابو علیفر گویا امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب ابو داؤد کے اندر ایک روایت نقل کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ قرون ور سے فر کا معنی جو ہے وہ بھیج دیا ہے تو اس لیے امام صاحب اس کو دلیل پکڑ کے فرماتے ہیں اس سے مراد جو ہے وہ حیض ہے اب یہ ہے کہ یہ عورت تین حیض گزارے گی تین حیض گزارنے کے بعد جو ہے گویا اس کی عدت پوری ہو گئی اب یہ کسی کے ساتھ نکاح کر سکتا ہماری اس ملک کے اندر آئی جو قانون ہیں اور صدر ایوب نے اپنے دور کے اندر جو ہے یہ نافذ کی اور آج تک وہ نافذ ہوں ہمارے اس آئی جو قانون کے اندر یہ ہے کہ عورت نوے دن جو ہے وہ عدد گزاری گا اب نوے دن یہ غلط ہے یہ قرآن کے جو ہے وہ مخالفت ہے اس لیے کہ قرآن نے نوے دن کا اطلاق نہیں کیا نبے دن اس وقت کے لیے جس کا ہے کم ہو جائے تو اس وقت کے لیے اب ایک عورت ہے اس کو ہو سکتا ہے کہ نبے دن میں بھی گویا حیض نہ ہے اس سے زیادہ جو تین حیض آ جائیں تو اس صورت میں نبے دن کا ہمارے ہاں اعتبار نہیں ہوگا بلکہ اثر جو ہے وہ حیض ہے کہ اس کے تین حیض آ جائیں وہ تین حیض ہو سکتے ہیں اسے کم مدت میں بھی آ سکتے ہیں اسے زیادہ مدت میں بھی آ سکتے ہیں جیسے وضع حمل ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے اگر کسی کا نکاح ہو گیا تو کم سے کم جو ہے مقدار جو چھ ماہ ہے چھ ماہ سے پہلے اگر بچہ پیدا ہوا تو ہم یہ سمجھیں گے کہ جس کے ساتھ اس کا نکاح ہوا یہ بچہ اس کا نہیں ہے لیکن چھ ماہ کے بعد کتنی مدت ہو اس میں کوئی جو ہے وہ لیمٹ نہیں ہے یہ کتنی بھی ہو سکتی ہے امام ہے ابن زہاب یہ بہت بڑے امام تابع گزرے ہیں جب ان کی پیدائش ہوئے تو وہ چار سال اپنی ماں کے پیٹ میں رہے اور اس کے بعد دنیا میں جب آئے تو وہ ہنس رہے تھے اور ان کے کام بھی موجود تھے تو اس لیے ان کا نام بھی کے ہنستا ہوا ان کا نام پڑ گیا تو اس لیے سے اس اس معلوم یوں ہوا کہ بچہ جو ہے وہ زیادہ بھی رہ سکتا ہے ماں کے پیٹ میں اور نو ماہ تک بھی ہو سکتا ہے نو ماہ سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے لیکن یہ جو ہمارے آئلی قانون ہے یہ قرآن کے خلاف ہے اس لیے کہ جس عورت کو گویا حیض آ رہا ہے تو اس کے جب تک تین حیض نہیں گدریں گے اس وقت تک جو ہے اس کی حدت نہیں گدریں گے تو اس لیے اللہ کریم فرمارے اور مطلقات طلاق والی عورتیں یا طرف بس نہ انتظار پہ رہیں رکھیں یہ سے ہمنا اپنے آپ کو سلاسہ تفروتین حیث تک وَلَا <وَلَحُنَّا> اور ان کو غلام نہیں آن کہ چھپا رکھیں ما اللہ یہ نہیں ہے کہ پیٹ کے اندر بچہ ہے اور اس کو چھپا دیں تاکہ ہم ہاں جلدی سے فارغ ہو جائے اور کسی اور کے ساتھ نکاح کر لیں اسلام نے یہ حکم کیوں دیا کیا یہ عدت کا اس لیے کہ تاکہ یہ نسب اور یہ جو ہے یہ بچے کا نصب جو ہے غلط ملط نہ ہو جائے پہلا کہ وہ یہ یہ میرا میرا نہیں ہے میرا کہہ گا یہ میرا نہیں ہے اس لیے اسلام نے حکم کیا کہ یہ جب عدد گزارے گی تو عدد کے اندر اندر پتہ چل جائے گا کہ پہلے والے آدمی کا جو ہے وہ گویا کہ وہ نطبہ باقی ہے یا نہیں اگر باقی ہے تو اس صورت میں وہ بچہ پہلے والے کا ہوگا اور اگر نہیں ہے تو اس صورت میں گویا ایک در گزرنے کے بعد اگر کوئی گویا اس کے پیٹ میں وضع حمل ہو جاتا ہے تو اس صورت میں حمل ٹھہر جاتا ہے تو اس صورت میں وہ بچہ بات والے کو ہوگا اس لیے فرمایا وَلَا يَحِلُّ لَا هُنَّا اور ان کو حلال نہیں اَنْ يَقْتُمْنَا کے چھپا رکھیں مَا خَلَقَ اللَّهُ بِعَرْحَامِهِنَّا جو پیدا کیا اللہ نے ہم کے پیٹ اِن اگر وہ ایمان رکھتی ہیں اللہ پر اور پشتے دن جو یعنی آخرت آخر پر اگر ایمان ہے تو ایمان والی عورت کبھی اس کو چھپائیں گی نہیں فرمایا ہے برولت و اور ان کے حاول حق کو حق رکھتے ہیں برد دہنہ ان کے لٹا لینے کا فیضالی کا اس مرتب اس کا کیا مطلب ہے کہ ان کے خامد کو زیادہ حق ہیں کہ وہ اپنے طرف اس عورت کو دوبارہ کر لٹا لیں اسی مدت سے اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی نے طلاق رجی دے دی ہے ایک طلاق دے دی ایک طلاق دینے کے بعد اب یہ ہے کہ یہ اندر کے دوران اگر رجوع کرنا چاہتا ہے تو یہ کر سکتا ہے اس کو نئے نکاح کی ضرورت نہیں ہے وہ یہ زبان سے کہہ یا اس کا قرب اختیار کر لے صورت میں ہم یہ تصور کریں گے کہ اس نے رجوع کر لیا یا ایک آدمی دو طلاق ترجی دے دے اور اس صورت میں وہ عدد کے دوران جو ہے وہ اس کے ساتھ لوٹنا چاہے تو وہ لوٹ سکتا ہے یا ایک آدمی نے طلاق جو ہے وہ بائنہ دے دی طلاق بائنہ جو ہے وہ یا یعنی ایسے الفاظ ہیں کہ جو الفاظ جو ہے طلاق پر دلالت کریں جیسے اس نے کہا تو اپنے ماں باپ کے گھر چلے جائے تو اس کا ارادہ یہ تھا کہ اسے طلاق ہے یا تم اس سے جدا ہو جا تو اس نے بھی ارادہ اس کا یہ تھا کہ یہ الفاظ جو ہیں یہ گویا کنایا یہ اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ یہ طلاق فائنہ ہے, ہے اب طلاق فائنہ ایک یا دو دے دی تو اس صورت میں عدد گزرنے کے بعد جو ہے گویا یہ نیا سرے سے نکاح کر کے اور اپنی طرف لوٹا سکتا ہے اسی طرح طلاق ہے جی دو دے دی یا ایک دے دی تو اگر ایتن کے گزر گئی ہے ایتن گزرنے کے بعد یہ دوبارہ اثر نو طلاق جو ہے نکاح کر کے اس کو اپنی طرف لڑا سکتا ہے تو یہ اللہ کریم فرما رہے ہیں وَبْرُو لَكُوْنَا اور ان کے خاون حق کو حق رکھنے میں رکھ دینا ان کو لٹا لینے کا فیدہ لکھا اس مدت میں یہ تب یا ایک یا دو طلاق جب تین طرح کے آگے حکم آئے گا تین طرح کے ہوں گے اس کے بعد جو ہے وہ یا کو رجوع کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہے ان آراد و اصلاحہ اگر چاہے وہ اصلاح اگر وہ سلوک سے رہنا چاہے تو اس صورت میں ان کو یہ جائے لیکن زمان جاہلیت میں کیا ہوتا تھا عورت کو ایک طلاق دے دی پھر جو ہے جب ایتر تین کی جو ہے ایتر گزرنے کے قریب آتے وہ رجوع کر لیتا ہے رجوع کرنے کے بعد پھر ان کو اسی طرح جو ہے وہ رکھتے رکھتے آزار میں اور ان کو ستاتے اور ان کو تکلیف دیتے ہیں اللہ کریم فرمانے کے ایسا نہیں کرنا کسی کو جو اس طرح ستانے کا ارادہ نہ ہو بلکہ اصلاح اور صورت سے رہنے کا ارادہ ہے تو اس صورت میں تم لٹا سکتے ہیں وَلَهُمَّا مِسْلُ الَّذِي عَلَيْنَا بِالْمَعْرُونَ اور عورتوں کا بھی حق ہے جیسے مردوں کا ان کو حق ہے دستور کے مواصل تو معنی یہ ہے کہ جس طرح مرد اپنی جو ہے وہ خواہشات اپنے جو ہے وہ حکم چلاتا ہے اور عورت سے اپنے حکم منواتا ہے اسی طرح اس عورت کو بھی حق ہے مرد پر یہ نہیں ہے کہ صرف مرد کا دور کو حق ہے اور اس کا نہیں ہے نہیں اور اسی طرح اگر مرد جو ہے وہ اپنی عورت کو تنبیہ کے لیے اصلاح کے لیے اگر تھوڑی بہتا اس تنبیہ کرے تھوڑی بہت جو ہے مار داڑ کرے پر تو اس صورت میں وہ مار بھی وہاں تک اجازت ہے کہ اس کی کوئی ہٹی یا کوئی جسم کا کوئی جو ہے حصہ متاثر نہ ہو اتنی اجازت ہے قرآن میں اتنی اجازت دی ہے لیکن یہ تنبی کی صورت میں یہ نہیں ہے کہ ظلم بعض علاقوں میں گویا کہ ایسے ظالم ہوتے ہیں کہ وہ سورت کو جانور سے بھی پرے پر سمجھتے ہیں تو یہ بھی بالکل جو ہے یہ ظالم ہیں اور یہ قرآن کی مخالفت اور اسلام کی مخالفت کر رہے ہیں بعض علاقوں میں ایسے ہیں کہ انہوں نے عورتوں کو جو ہے گویا کہ اپنا ماں اور مچہ بنا دیا ہے گویا کہ وہ کہتی ہیں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ وہ کہتی ہیں نماز نہ پڑھو تو نماز وہ کہتی ہیں کہ سنت کے مخالفت کرو تو کرو یہ جو ہے یہ ناجائز اسلام نے دونوں باتوں سے منع کیا ہے اعتدال میں رہنا ہے ان کے حقوق کو بھی پہچاننا ہے اور اپنے حقوق کو بھی ان کو پہچاننے کی جو ہے وہ تعلیم دے گی اس لیے اللہ کریم فرما رہے ہیں کہ بالمعروف دستور کے مواقع رجال اور مردوں کو عورتوں پر ہے اللہ نے مرد کو جو ہے وہ عورت کے ہاتھ میں طلاق نہیں ہے اب انگلینڈ کے اندر ان لوگوں نے یہ قانون بنایا ہے کہ عورت بھی طلاق دے سکتی ہے تو وہاں پر دیکھیں تقریباً پچاس فیصد عورتیں جو ہیں وہ اپنے مردوں سے علیحد وجہ کی ہے رات کو اگر مرد جو ہے وہ خراکے لیتا ہے تو وہ کہتی ہے اس کے ساتھ میں نہیں رہتی یا جو ہے مرد اس کے جو ہے کتے کے ساتھ محبت نہ کرے تو وہ کہتی ہے یہ میرے کتے کے ساتھ محبت نہیں کرتا لہذا میں اس کے ساتھ نہیں رہتی میں اس کو طلاق دیتی ہوں تو گویا وہاں پر نسل کشی ہو رہی ہے اور انسانیت کے جنادہ نہیں کرتا ہے اسلام کے اندر اس بات کی اجازت نہیں ہے یہ اللہ نے یہ اختیار جو ہے یہ مرد کو دیا ہے اور مرد کو یہ حکم ہے کہ وہ مشقت والے کام کرے کمائی والے کام کرے کما کر وہ لائے اور جو سنائے کا نظام وہ سنبھالے اور کمائی کا ذمہ جو ہے یہ مرد کے اوپر اللہ نے لگایا ہے آج جو ہمارے اس کے اندر عورت کو شانہ بہ رکھا جا رہا ہے فوج کے اندر دیکھیں پولیس کے اندر دیکھیں جتنے بھی محکمے ہیں سب میں جو ہے لایا جا رہا ہے اور یہ ہویا کہ بربادی ہے بربادی ہے یہ نسل کشی ہو گئی ہے آج مسلمانوں کی نسل بھی مشکوک ہو چکی ہے گویا آج اس اختلاف کی وجہ سے اب جو ہے کوئی نسل جو ہے وہ صاحب شفاہ آپ کو بہت کم نظر آئے گی ایک جو ہے غیر مذہب کا ایک مصنف اپنی کتاب کے اندر لکھتا ہے کہ ہمارے ہاں پہتاریس بچے بھی ایسے نہیں لیا سکتے جو کہ نسل کے اعتبار سے صاحب و شفاہ ہوں اس لیے کہ ان کی نسل کشی ہوگی اور مسلمانوں کے اندر بھی یہی ہو رہا ہے اللہ نے یہ حکم جو ہے کہ عورت کو نہیں دیا یہ مرد کو دیا ہے فوج ہو گئی ہے اس کے علاوہ باقی شبار زندگی کچھ ایسے ہو گئے کہ وہ مرد کے لیے وہ عورت کے لیے نہیں ہے عورت کو جو ہے وہ چار دیواری کے اندر کی نگرانی ہے اور اس نظام کو سنبھالنا اس کو جو ہے وہ صحیح آراستہ کرنا یہ عورت کا ہے اور مرد کا کام یہ ہے وہ موبائل مشقت کے کام کرے کمائی کا کام کرے کمائی کر کے لائے یہ مرد کے ہے لیکن آج جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم جدت پسندی کی طرف جا رہے ہیں حقیقت میں جدت پسندی نہیں ہے بلکہ یہ نسل نشی ہو رہی ہے اور یہ زنا عام ہو جائے گا اور یہ نسل جو ہے کوئی ہو جائے گی, پھر پتہ نہیں چلے گا اس کا باب کون ہے اس کی ماں کون ہے لہذا یہ ہمارا یہ نظام جو ہے یہ اسلام سے ہمیں دور کر رہا ہے اور ہماری نسل کو جو ہے یہ مشکوب کر رہا ہے

اور یہ ہماری نسل کشی ہو رہی ہے اور اللہ اس کی عفادت فرمائے اللہ کریم فرمائے واللہ اللہ زبردست ہے اور حکیم تدبیر والا ہے اللہ کی زبردستی کے ماتخت ہے اور اللہ کی تدبیریں جو ہیں وہ کسی کی سوچ میں نہیں آخر تھی اللہ کی تدبیر وراغ وراغ ہے اللہ کریم امسر کو قرآن کو سمجھ نصیب فرما دے اور اس کا والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين يا الله سب سے رادي رادي. يا الله ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرما دے دنیا پرستی کو ہمارے اے اللہ دنیا کی خواہشات کی بجاوری سے ہم سب کو محفوظ فرما دے نفس کی اے اللہ بجاوری سے ہم سب کو محفوظ فرما دے اور یا ہم سب کو اپنی بندگی نصیب فرما دے اپنی معرفت نصیب فرما دے اور یا اللہ قرآن اور اسلام اور شریعت کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے والا بنا دے ہمیں غیروں کی نقل کرنے سے یا اللہ محفوظ فرما دے یا اللہ امت مسلمہ جو اس وقت غیروں کی نقالی کر رہی ہے یا اللہ اس سے محفوظ فرما دے ہمیں یا اللہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک طریقوں کی نقالی کرنے کی توفیق ان کو پھیلانے کا ذریعہ بنا دے. ان کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے یا اللہ ہمارے یہ بیٹھنا قرآن کا سننا سنانا اپنے دربار میں قبول فرما لے شان والے اللہ اپنی شان کے مطابق ہم سب کو نصیب فرما دے اے اللہ سب کی عارضوں کو تمناوں کو پورا فرما دے جو تیری حاجات اور تمنائیں لیے ہوئے ہیں یا اللہ سب کو پورا فرما دے یا اللہ حاسدین کے حسد سے باردین کے بہت سے اتنا ہوں بسا سے محفوظ فرما اے اللہ ہماری اولاد دنے کو نیک اور صالح بنا متبع شریعت بنا دے قرآن کو پڑھنے قرآن کو پھیلانے کا ذریعہ بنا دے صلی اللہ علیہ وآل وسلم وعلیٰ آلی و اصحابی اتماعیم برحمتی قیام